الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں، دکھ تکلیفوں کو ختم کر دیں. اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت پیارا ہے، بہت ہی خوبصورت اور بہت آسان عمل ہے. اپنی سب سے پہلے آپ عزائمت سن لیں اور پھر اب آپ کو اس کی تفصیل بتائی جائے گی. یہ ایک پری کا عمل ہے، فاطمہ پری اس کا نام ہے. تو آپ یہ عمل کیجیے گا تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. ایک ہی وقت کا عمل ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ کسی بچے پر اس کی حاضری کروانا تو اس کا طریقہ اور ہوگا، جو آپ خود پر کروائیں گے اس کا طریقہ اور ہوگا.
آپ نے پڑھنا کیا ہے؟ ہاتھ میرا دست تمہارا، ہاتھ میرا دست تمہارا، کہنا میرا کہنا میرا کرنا تمہارا، چونک میری چوکی تمہاری، آگرہ کی درگاہ کو مانو، بی بی فاطمہ کو مانو، 30 روزے کو مانو، بابا کمال خان کی دہائی، 5 بھائیوں کی دہائی۔ یہ ایک اسائنمنٹ ہے جو اردو زبان میں ہے، تو اس پر جو ان جو بی بی فاطمہ تو زہرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی بیٹی فاطمہ، سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے؟ طریقہ اس کا یہ ہے کہ آپ برفی یا پھر کھیر پر ان کی نیاز دلائیں، یعنی ان کے لیے فاتحہ پڑھیں، دعا کروائیں، پھر جب مکلین کی ضرورت پیش آئے تو اسی وقت جب آپ کھیر اور برفی مطلب نیاز دلائیں گے، اس کے بعد آپ نے مکلین کی حاضری یا پھر پری کی حاضری کرنی ہو، تو پری کا طریقہ اور ہے اور مکلین کا طریقہ اور ہے، ٹھیک ہے؟ دونوں طریقے بتائے جائیں گے، کوئی سا بھی آپ ایک ان میں سے کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ اگربتیاں سنگائیں گے، اور کسی معصوم بچے کو جس کی عمر 12 سال سے زیادہ نہ ہو نہلا کر، اچھے پاک صاف کپڑے پہنا کر، خوشبو لگا کر اس کے دائیں انگوٹھے پر یا ہتھیلی پر کاجل لگا لیں گے، ٹھیک ہے؟ اور اول آخر 11 مرتبہ دروشی پڑھ کر بلا زحمت کو صرف 21 مرتبہ بچے کے اوپر پڑھ کر دم کرو، تو تھوڑی ہی دیر میں ایک فاطمہ پری ہے بہت خوبصورت، اس کا نزول ہوگا۔ بچے کی معرفت سے آپ تمام سوال جو آپ اسے پوچھ سکتے ہیں، سب سے پہلے اس کو السلام علیکم کہیں، اس کا آنے کا شکریہ ادا کریں، اور پھر اس پری سے بات کریں، ٹھیک ہے؟ اور اب آ جائیں مکلین کو کیسے حاضر کیا جاتا ہے، بالکل طریقہ وہی ہے۔ اول آخر 11 مرتبہ دوشی پڑھیں گے، اور جو میں نے آپ کو عزائمت پڑھ کر سنائی ہے وہ عزائمت 21 کی بجائے جب آپ 33 مرتبہ پڑھیں گے تو پھر مکلین حاضر ہوں گے، تو مکلین سے بھی آپ بات کر سکتے ہیں۔ جو بھی اگر آپ بچے پر کر رہے ہیں تو بچے کے وس سے آپ تمام ان سے مشکل امور جو بھی آپ کے سوال جواب ہیں، یا کوئی بیمار ہے، یا کسی کے بارے میں آپ پوچھنا چاہتے ہیں لیکن شریعت کے خلاف نہ جائیں، ان سے سوال جواب کریں۔ سب سے پہلے السلام علیکم کہہ کر شکریہ ادا کریں کہ آپ ہمارے بلانے پر آئے، پھر مکلین کی اجازت کے بعد آپ ان سے سوال جواب کرنا شروع کر دیں۔ اب تیسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ خود پر کرنا چاہتے ہیں تو پھر پہلے اس کی زکات آپ کو ادا کرنی پڑے گی، صرف 11 دن تک آپ اس کی زکات ادا کرو گے، اور 1000 مرتبہ جو میں نے آپ کو عزائمت پڑھ کے سنائی ہے، عصر اور مغرب کے درمیان آپ بیٹھ جاؤ گے، اپنے ہاتھ کی ہتھیلی پر سیاہی لگاؤ گے، اور اس عزائمت کو پڑھ پڑھ کر آپ پھونک مارتے ہو گے، اور ساتھ میں اگربتیاں بھی سنواؤ گے، پاک صاف ہو کر بیٹھیے گا، نہا دھو کر، اور ایک بات یاد رکھیں، با وضو ہو کر بیٹھیں اور اگربتیاں سنگائیں، ہاتھ کے اوپر سیاہ دائرہ بنا کر تو آپ پڑھائی شروع کر دیں۔ جب 1000 مرتبہ پڑھائی مکمل ہو جائے تو اپنی ہاتھ کی تیلی پر وقتاً فوقتاً 21 مرتبہ پر پڑھ کر آپ نے جو ہے پھونک مارتے رہیے گا، تو انشاءاللہ بہت جلدی ایک پری حاضر ہوگی۔ کیا پتا آپ کی روحانیت اتنی تیز ہو کہ جو پری ہے وہ پہلے دن حاضر ہو جائے، تیسرے دن حاضر ہو جائے، پانچویں دن، لیکن یہ پری صرف 5 دنوں میں حاضر ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ کہ 5 دنوں میں حاضر ہوتی ہے، تو پڑھائی کے درمیان بھی کبھی کبھی حاضر ہو جاتی ہے۔ جب پڑھائی کے درمیان پری حاضر ہو جائے، آپ کی ہتھیلی کے اوپر روشنی کے بعد پری حاضر ہو، آپ کو جب آپ پڑھائی کرو گے آپ کا ہاتھ جو ہے بھاری ہو جائے گا، سر بھاری ہونے لگے گا، تو سمجھ لیں کہ آپ کامیاب ہو گئے، پری کی کسی بھی وقت حاضری ہو سکتی ہے۔ آپ نے یہی طریقہ اختیار کرنا ہے، مغرب سے کچھ دیر پہلے آپ یہ طریقہ اختیار کرو گے اور 1000 مرتبہ آپ پڑھو گے۔ عصر سے شروع کریں تو مغرب کے درمیان پڑھیں تو 1000 مرتبہ پڑھا جاتا ہے، بہت پیارا عمل ہے۔ دعا کیجئے گا کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ میرے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیشہ مجھے ایسے ہی آپ کے ساتھ امنیات کو پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا خیال رکھیے گا، تو ہمیں یاد رکھیے گا، اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آتی دوبارہ پوچھیں۔ نمبر 2، اگر اب تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کے جو سننے والے ہیں ان پہ فرض ہے کہ وہ ہمارا چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ تمام ویڈیو آپ کے پاس بآسانی پہنچ سکیں۔